अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि ऊँट किस किस्म का जानवर होता है और अल्लाह तबारक व तआला ने इसको शैतान से क्यों पैदा किया और ऐसी क्या वजह है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसका गोश्त खाने के बाद वजू करने का हुक्म दिया है। और जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ऊँटों के बारे में नमाज पढ़ने के बारे में पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इससे मना क्यों किया। और जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बकरियों के बाड़े में नमाज पढ़ने के लिए इजाज़त मांगी गई तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इजाज़त क्यों दी। और अल्लाह तबारक व तआला ने ऊँट के अंदर कौन कौन सी खासियत रखा है और जानवरों के डॉक्टर ने इसके कौन कौन से फ़ायदे बताए हैं और ऊँट के बारे में शरीयत का क्या हुक्म है और अल्लाह तबारक व तआला ने ऊँट का जिक्र कुरान में क्यों किया है। और अगर कोई शख्स ऊँट को अपने ख्वाब में देखे तो उसकी क्या ताबीर होगी। मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में आपको कुरान और हदीस की रोशनी में देंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मेरे दोस्तों, कुरान पाक में ऊँट के बारे में सूरह गासिया की आयत नंबर 17 में इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, क्या वो ऊँटों को नहीं देखते कि इन्हें किस तरह पैदा किया गया। मेरे दोस्तों, इब्ने माजा में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऊँट घर वालों के लिए बाइसे इज्जत और बकरियां बाइसे बरकत होती हैं और घोड़ों की पेशानी में यानी कि घोड़ों में खैर और बरकत क़यामत तक के लिए बांध दी गई है। मेरे दोस्तों, ऊँट बड़े जिस्म वाला जानवर होता है और ऊँट इतना ताकतवर होता है कि वो भारी से भारी बोझ उठाकर बिना किसी तकलीफ के पांव पर खड़ा भी हो सकता है और बैठ भी सकता है। और अगर कोई चूहिया ऊँट की नकेल दबाकर जहां ले जाना चाहे आसानी के साथ इसे ले जा सकती है। ऊँट फर्माबरदारी से मुंह नहीं मोड़ता। ऊँट की पीठ इतनी फैली हुई होती है कि इंसान अपना सारा साजो सामान, खाने पीने की चीज़ें, ज़रूरी बर्तन, गद्दा, तकिया और कपड़ों वगैरह के साथ साथ सवारी कर सकता है। और सवार करने वाले को ऐसा लगेगा जैसे कि वो अपने घर में बैठा हुआ है। इन सब चीज़ों के साथ साथ ऊँट इस मसनूई घर को लेकर फिरता रहता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने ऊँट की लंबी गर्दन इसलिए बनाई है ताकि वो बोझ लेकर आसानी के साथ बैठ जाए और भारी बोझ उठा सके। और ऊँट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है। ऊँट के अंदर पानी पर सफ़र करने की ज़बरदस्त ताकत है। चुनांचे अगर ऊँट को सफ़र पर 10 दिन तक पानी ना मिले तब भी ऊँट सब्र कर सकता है। इसी तरह ऊँट हर उस घास को खा जाता है जिसे दूसरे जानवर नहीं खाते। इसी वजह से ऊँट को सारे जानवरों का सूफी भी कहा जाता है, क्योंकि वो खाने पीने में किसी किस्म का कोई नखरा नहीं करता। और जानकारों का कहना है कि जिस वक्त ऊँट गुस्से में होता है तो वो किसी की भी परवाह नहीं करता। गुस्से की हालत में ऊँट बदखल्क हो जाता है और इसके मुंह से झाग निकलने लगती है और वो बिलबिलाने लगता है। और जानकारों का ये भी कहना है कि ऊँट बुग़्ज़ और कीना रखने वाला जानवर है, लेकिन इसके साथ साथ ऊँट में सब्र व तहम्मुल और दूसरों पर हमला करने की सलाहियत भी पाई जाती है। और सबसे हैरान करने वाली बात तो ये है कि ऊँट ऐसा जानवर है जिसके पित्ता नहीं होता। शायद इसी वजह से ऊँट के अंदर सब्र व तहम्मुल की बेपनाह ताकत पाई जाती है और इताअत व फर्माबरदारी का जज्बा भी पाया जाता है। और ऊँट की खासियत ये भी है कि वो कांटेदार झाड़ियों को मज़े लेकर खाता है। ऊँट को इन कांटेदार झाड़ियों को हजम करने में किसी किस्म की कोई मुश्किल नहीं होती। इसकी वजह यह है कि ऊँट की अतड़ियाँ इतनी मजबूत होती है कि इसे खारदार चीज़ को हजम करने में परेशानी नहीं होती। लेकिन ऊँट जौ को बड़ी मुश्किल से हजम कर पाता है। और ऊँट के बारे में शरीयत का ये हुक्म है कि ऊँट का गोश्त हलाल है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह माइदा की आयत नंबर 1 में इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, तुम्हारे लिए मवेशी के किस्म के सब जानवर हलाल किए गए हैं। और ऊँट का शुमार चूँकि मवेशियों में आता है
اسی وجہ سے اسلام میں اونٹ کا گوشت حلال ہے اور اونٹ کے باڑے میں نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ اونٹ کے باڑے سے مراد وہ جگہ ہے جہاں پر اونٹ پانی وغیرہ پی کر آرام کرتے ہیں۔ سنن ابو داود، سنن ترمذی اور ابن ماجہ میں حضرت برہ بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وضو کر لیا کرو۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بکری کا گوشت کھانے کے بعد وضو کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اس کے بعد وضو نہ کیا کرو۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اونٹوں کے باڑے میں نماز پڑھنے کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اونٹوں کے باڑے میں نماز نہ پڑھا کرو، اس لیے کہ وہ شیطانوں کا ٹھکانہ ہے۔ بکری کے باڑے میں نماز پڑھنے کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس میں نماز ادا کیا کرو، اس لیے کہ بکریاں مبارک ہوتی ہیں۔ اور حضرت عبداللہ بن مغفر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اونٹ شیطانوں سے پیدا کیے گئے ہیں۔ میرے دوستو، علماء اکرام میں اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنے کے بارے میں الگ الگ رائے پایا جاتا ہے۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنا ضروری ہے، لیکن کچھ کہتے ہیں کہ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو نہیں ٹوٹتا، اور علماء اکرام کی کثیر جماعت کا اس پر اتفاق ہے، اور یہی مذہب صحابہ اکرام علیہم الرضوان میں سے خلفائے ارواح حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم کا ہے۔ اور یہ جو حدیث کے اندر ارشاد فرمایا گیا ہے کہ اونٹ کو اللہ تبارک و تعالی نے شیطانوں سے پیدا کیا ہے، علماء اکرام کا کہنا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اونٹوں کے ساتھ شیطان ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اونٹوں کے باڑے میں نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ اور کچھ علماء کا کہنا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اونٹوں کے اندر شیطانوں کے اخلاق و عادات پائے جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اونٹوں کو شیطانوں سے پیدا کیا گیا ہے۔ بہرحال میرے دوستو، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہم اونٹوں پر ظلم و ستم کریں، ان کو ماریں پیٹیں اور ان کی طاقت سے زیادہ ان پر بوجھ لا دیں، کیونکہ یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق پر رحم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس پر رحم کرتا ہے۔ اور میرے دوستو، جانوروں کے ڈاکٹروں کا اونٹ کے بارے میں کہنا ہے کہ اگر اونٹ کے بالوں کو جلا کر بہتے ہوئے خون پر چھڑک دیا جائے تو خون بہنا ترنت بند ہو جاتا ہے۔ اگر اونٹ کی چھچڑی کسی عاشق کی آستین میں باندھ دی جائے تو اس کا عشق ختم ہو جاتا ہے۔ اونٹ کے پیشاب کو نسے میں دھت آدمی کو پلا دیا جائے تو اس کا نسا اسی وقت اتر جاتا ہے۔ اور اونٹ کا گوشت انسانی جسم کو طاقت پہنچاتا ہے اور جگر کے ورم میں مبتلا شخص کے لیے فائدہ مند ہے، یعنی جس کے جگر پر سوزش آ گئی ہو اور اگر وہ شخص اونٹ کا گوشت کھائے تو اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ اور اونٹ کو خواب میں دیکھنے کے بارے میں اہل علم کا کہنا ہے کہ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ 100 اونٹوں کا مالک ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ باعزت لوگوں کے حکمران بنے گا اور اسے بہت سا مال ملے گا۔ اسی طرح اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹنیوں کی ریوڑ کا مالک ہو گیا ہے یا اسے کوئی بکری یا اونٹ مل گیا ہے تو اس کی بھی یہی تعبیر ہوگی۔ اور اگر کسی شخص نے خواب میں مویشی چوپائے دیکھے اس حال میں کہ اس نے انہیں چرانے کے لیے چھوڑ دیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اسے کوئی نہ کوئی نعمت ملے گی۔ اور اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ عربی اونٹوں کو چرا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ عرب قوم کا سردار بنے گا۔ اور اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ کسی شہر میں اونٹ ہی اونٹ ہے
تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس شہر میں وبا اور جنگ وغیرہ کا اندیشہ ہے، اور اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹ کا مالک ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس شخص کو عزت و عظمت کی دولت نصیب ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں سارے مخلوقات پر رحم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی زندگی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔